کیونکہ ذات رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی تبلیغ جاری رکھی جیسا ہم نے بات کی ابھی، اور حضرت ابو طالب نے بھی اس وفد کے آنے کا کوئی ایکشن نہیں لیا، لہذا اب کفار نے ایک اور بہت مضبوط اور بہت بڑا وفد تشکیل دیا جس میں وہ لوگ تھے جو وہاں کے کرتا دھرتا تھے، جیسے اس میں شامل تھے ربیعہ ایک شخص، اس میں شیبہ، ابو سفیان، آس بن ہاشم، ابو جہل بھی اس میں شامل تھا، ولید بن مغیرہ بھی اس میں شامل تھا، اور اس میں آس بن ویل بھی شامل تھے، اور یہ وہ لوگ تھے جو حضرت ابو طالب کے پاس گئے اور ان کو وہی باتیں جا کے کہیں دوبارہ کہ دیکھیے ذات رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہی غلط باتیں کر رہے ہیں جن کے لیے ہم پہلے بھی آئے تھے، وہ ہمارے بتوں کی بے حرمتی کرتے ہیں اور ہمارے باپ دادا کو برا کہتے ہیں جو اس وقت ان بتوں کی عبادت کرتے رہے، اور وہ ان کو بے وقوف، احمق یا بے عقل کہتے ہیں۔ حضرت ابو طالب سے بات کرتے ہوئے انہوں نے اب ناؤ دے پوزڈ اے تھریٹ آلسو، انہوں نے کہا کہ دیکھیں آپ کے سر پر، صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پر صرف آپ کا سایہ ہے، ہم آپ کو ایک آپشن دیتے ہیں کہ آپ الگ ہو جائیں تو ہم ذات رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خود نپٹ لیں گے۔ یہ وہ وقت تھا، یہ اتنے سخت الفاظ تھے جو ذات رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں کہے گئے کہ خود حضرت ابو طالب بھی سوچنے پہ مجبور ہو گئے کہ یہ کیسی صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ حضرت ابو طالب نے اس صورتحال کو بھانپتے ہوئے یہ ایبسولوٹلی ویری ٹرولی ویری کرسٹل کلیئر اینالائز دا سچویشن اینڈ دین کالڈ پرافٹ پیس بی اپان ہم، اور آپ سے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ میرے بیٹے ہو، آپ میری زندگی ہو، میرے اوپر اتنا بوجھ نہ ڈالو جس کو میں برداشت نہ کر سکوں۔ ذات رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس بات سے پریشان ہوئے، پریشان اس لیے ہوئے کہ آپ کے ساتھ، آپ کی پشت پر وہ صرف حضرت ابو طالب ہی تھے اور اس وقت کوئی نہیں تھا۔ یہ گفتگو، اتنی نازک اور اتنی خطرناک گفتگو سن کر میرے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھیں بھیگ گئیں، آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اور آپ نے ان آنسوؤں کے ساتھ بھرائی ہوئی آواز میں فرمایا، میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ اگر یہ لوگ میرے ایک ہاتھ پر چاند اور دوسرے ہاتھ پر سورج رکھتے ہیں تو پھر بھی میں اپنے رب کا حکم مانتا رہوں گا اور وہ کام کرتا رہوں گا جس کی مجھے اللہ رب العزت کی جانب سے جس کا حکم ملا ہے، اور میرا اللہ میرے اس مشن کو کامیاب کرے گا، اس کے لیے چاہے میری جان ہی کیوں نہ چلی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز اس قدر بھرائی ہوئی اور پریشان کن تھی کہ حضرت ابو طالب بھی، ان کا بھی دل پسیج گیا، وہ بھی بہت پریشان ہوئے، اور آخر کار انہوں نے کہا بیٹے کوئی بات نہیں، تم جاؤ، تمہارا کوئی بال بھی کا نہیں کر سکتا جیسے تم کر رہے ہو۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ
کہ حضرت ابو طالب نے بھی اجازت دے دی کہ آپ جائیے اور اپنا مشن اپنے رب کے حکم کے مطابق مکمل کیجیے۔